نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الارض حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز إليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل بيته ويطهركم تطهيرا لخمسة نطفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون ذكر الأنبياء عبادة وذكر الصالحين كفارة يوم نادوا كل أناس بإمامهم والحمد لله رب العالمين ابتداء ہے رب لم یزل کے نام اکبر سے جو رحمان و رحیم ہے ستار و غفار ہے حفیظ و جمیل ہے سب حمد و ثنا اسی رب لم یزل کے حضور جو احد صمد ہے جو ان اللہ علی کل شائن قدیر ہے کروڑوں درود و سلام اس ہستی مقدسہ پر جو وجہ تخلیق کائنات بنی جس کی خاطر بزم کونین سجایا گیا لاکھوں سلام اس محسن اعظم پر کہ جس کی آمد پہ عرش پر فرشتوں نے درود و سلام کے ترانے گائے لاکھوں سلام اس محسن اعظم پر کہ جس کی آمد سے گلستان رسالت مکمل ہوا لاکھوں کروڑوں سلام مخدوم عالیہ سید فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ پر لاکھوں کروڑوں سلام امام المتقین امیر المومنین شہنشاہ ولایت حضرت امام علی علیہ السلام کی ذات قدس پر لاکھوں کروڑوں سلام حضرت امام حسن علیہ السلام کی ذات قدس پر لاکھوں کروڑوں سلام حضرت امام حسین علیہ السلام کی ذات قدس پر لاکھوں کروڑوں سلام اصحاب رسول پر ازواج رسول پر آل رسول پر اہل بیت رسول پر لاکھوں کروڑوں رحمتیں ہوں ان بزرگان کے مزاران اقدس پر کہ جن کے آستانوں پہ بڑے بڑے شہنشاہ کاسہ گدائی لیے پھرتے ہیں جن کے آستانوں پر بڑے بڑے سلاطین اپنی جبیں جھکا کے آتے ہیں لاکھوں رحمتیں ہوں ان بزرگان کے مزاران اقدس پر کہ جن کی نسبت آج بھی ہم کو اپنے دامان کرم میں لیے بیٹھی ہے لاکھوں کروڑوں رحمتیں ہوں شہنشاہ ولایت سلطان الہند سلطان الشیخ نائب رسول سلطان الاولیاء کریم ابن کریم حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کی ذات اقدس پر کہ جن کا کرم آج بھی ہم کو اپنے دامان کرم میں لیے بیٹھا ہے جن کی نسبت ہمارے لیے باعث نجات ہے لاکھوں کروڑوں رحمتیں ہوں سلسلہ چشتیہ کے تمام آستانوں پر کہ جن کے آستانوں سے آج بھی فیض کے چشمے جاری ہیں لاکھوں کروڑوں رحمتیں ہوں سلسلہ چشتیہ کے شہباز سلسلہ چشتیہ کے شاہکار آستانہ عالیہ چشتیہ حمیدیہ صابریہ پر کہ جن کی نسبت ہمارے لیے باعث نجات باعث فخر اور باعث کرم ہے خدا آستانہ یار کو صدا سلامت رکھے موضوع صاحبین محترم اب ہمارے اس کی تیسری تقریب کا آغاز ختم خواجگان سے ہوا چاہتا ہے اب میں بلا تاخیر ہمارے فیصل آباد سے آئے ہوئے مہمان قاری زینت القرا قاری القرا فخر القرا قاری القرا جناب محترم قاری کرامت علی نعیمی صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ
اور اپنے مخصوص انداز میں کلام ربی سے مستفیض فرمائیں۔ جناب قاری کرامت علی نعیمی صاحب۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً
وكان بالمؤمنين رحيما وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام تحيتهم يوم يلقونه تحيتهم يوم يلقونه
تحيتهم يوم يلقونه سلام تحيتهم يوم يلقونه
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وداعيا إلى الله وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأمنى
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله.